बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो का आगाज़ अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हुए करते हैं। अल्लाह जब किसी औरत से खफा हो जाता है और इस पर से अपनी नज़र करम हटा लेता है तो इस औरत के जिस्म में 10 निशानियां हैं जो कि सामने आ जाती हैं। वो निशानियां एक एक करके आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। इन 10 निशानियों के ज़रिए आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका मामला अपने रब करीम के साथ कैसा चल रहा है और इसके मुताबिक आप मुस्तकबिल में अपने अमाल को तरतीब दे सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह और इसके रसूल ने नेक अमाल की तरफ रगबत दिलाते हुए इसके साथ ही अल्लाह जुल अजल ने अपने बंदों की नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर व सवाब देने का वादा किया है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और जो भी नेक काम करेगा वो चाहे मर्द हो या औरत, बेशर्त के वो साहिब ईमान हो तो वो जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ के बराबर भी इनका हक ना मारा जाएगा। मतलब ये कि अल्लाह जलशाना किसी मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया ना होने देंगे। मोहतरम नाजरीन, अब आप बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानब रगबत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की एक बहुत ही बड़ी रहमत और सियादत है। और अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हदायत और हर इंसान को नहीं देता। जैसा कि अल्लाह जलशाना कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है, और जब अल्लाह जलशाना किसी को गुमराह करता है तो फिर इसका ठिकाना हमेशा हमेशा की जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हफाजत और नेकी की जानब रगबत ये सब अल्लाह की जानब से एक तोहफ़ा है, लेकिन जो लोग हदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह जलशाना ने नेकी की हदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। मोहतरम नाजरीन, वीडियो में बात करेंगे इन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह जलशाना हदायत नहीं अता फरमाता और इन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर अकात इनके जिस्म में 10 निशानियां सामने आ जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियां सामने आएँ, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी सामने आ जाए तो समझ लें कि ये औरत अल्लाह जलशाना की नाराज़गी का शिकार है और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह जलशाना ने इस औरत से हदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक छीन ली है। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक निशानी भी देखें तो इसे यह बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फ़लाँ आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा व इस्तग़फ़ार करके अपनी सियादत से छुटकारा पा सके। मोहतरम नाजरीन, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से किसी ने पूछा कि या अली बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला किस औरत से नाराज़ है या राज़ी है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले तो इससे अपनी इबादत की तौफीक और लुत्फ़ व सुरूर छीन लेता है। फिर इसके अंदर 10 निशानियां ऐसी ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, जिस औरत के अंदर इस तरह की 10 निशानियां होती हैं बस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है और ऐसी औरत को अल्लाह सुब्हान व तआला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 1, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढककर नहीं रखती और अपनी बनावट गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह सुब्हान व तआला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 2, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने आप को सबसे ज़्यादा अक्लमंद समझती है,
یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کرتی ہے جو اس کی مرضی ہو۔ اس طرح کی خود سری اللہ پاک کو پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 3، ایسی عورت جو بلا سوچے سمجھے بولتی ہے، یا یوں کہہ لیں کہ جب بولنا شروع کرتی ہے تو پھر دوسروں کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ پاک نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی یہ عادت بہت بری عادت ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی سوتی رہے، یعنی جس عورت پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی بھی عورت اللہ کی ناپسندیدہ ہے، کیونکہ ہر وقت سوتے رہنے کی وجہ سے نمازیں ضائع ہونے کا خدشہ ہے، تو اس عادت کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بات کرے، یعنی اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بات کرتی ہے، تو یہ صفت اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے، اور ایسی عورت اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدگی کی مہر لگوا بیٹھتی ہے۔ نمبر 6، محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چھٹی نشانی جو بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پورا معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں، اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے، کیونکہ ایک عورت سارے معاشرے کو سنوار سکتی ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں، بلکہ معاشرے کی دوسرے افراد کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ جی ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس زیب تن کرتی ہے، یعنی کہ ایسا لباس جس کو پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبوئیں اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں، اس سے نوجوانوں کے جنسی جذبات کو اشتعال آتا ہے، جس کی وجہ سے وہ مختلف ناپسندیدہ گناہوں کی طرف مائل ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کے ساتھ بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورتوں مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہیں، اور بعض اوقات تو ایسی عورتیں دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاوند، خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہیں، تو ایسی عورت کو بھی اللہ سخت ناپسند فرماتا ہے، اور یہ ایسی صفت ہے کہ جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں عورتیں جہنم میں جائیں گی۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی طرف مائل کرنا نہیں، وہ تو بس اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہیں۔ ایسی عورتیں کہتی ہیں کہ پردہ ہمیں نہیں بلکہ مردوں کو اپنی آنکھوں کا کرنا چاہیے، لیکن یہ یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی طرف مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتی ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایسی عورت ہے جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10،
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات بات پر اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہنا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے برتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ محترم ناظرین، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی 10 ایسی نشانیاں کہ جن کو اللہ تعالیٰ سخت ناپسند فرماتا ہے، اور ایسی عورتیں جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پاک پسند نہیں فرماتا بلکہ ناراضگی کا اظہار کرتا ہے۔ ایسی عورتوں کو چاہیے کہ جلد از جلد سچے دل سے توبہ کر لیں۔ اسلام دین فطرت ہے اور عورت کو اللہ پاک نے بہت قیمتی اور خوبصورت پیدا فرمایا ہے، تو قیمتی اور خوبصورت چیز کو سنبھال کر رکھا جاتا ہے۔ اس لیے اسلام کی شہزادیوں، اگر ان میں سے کوئی ایک عادت بھی آپ کے اندر پائی جاتی ہے تو اس عادت کو اپنے اندر سے ختم کر کے اللہ پاک کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کا پیارا سا نام السمیع ضرور ٹائپ کریں، جس کے معنی ہے فریاد سننے والا۔